अस्सलाम वालेकुम। ज़करिया ख़ान मदीना मक्का मुकर्रमा साहब की खिदमत में हाज़िर हैं। हमने कल अपना उम्रा किया अल्हम्दुलिल्लाह और आज हम मक्का मुकर्रमा से मदीना मुनव्वरा जा रहे हैं। हमने एक टैक्सी हायर की जो हमसे 800 रियाल लेगी और तकरीबन 4.5 घंटे का फासला है मक्का से मदीने का। खुश पहाड़ियाँ हैं, सहरा है, कोई सब्ज़ा नहीं है। सिर्फ एक ही जगह मिल गई थी रास्ते में जहाँ पर एक मस्जिद बनी थी और एक दो रेस्टोरेंट थे, उसमें एक रेस्टोरेंट पाकिस्तानी था। हम जब अंदर गए तो हमने वहाँ बैठना भी गवारा नहीं किया, इसलिए कि इतनी गंदी जगह थी, इतना लो स्टैंडर्ड था उसका कि हमने वहाँ बैठने भी पाकिस्तानी लोग हैं भाई, आप लोग वहाँ पैसे बनाने जाते हैं, आप रेस्टोरेंट खोला माशाल्लाह, आपको मौका मिला है, कम से कम उसमें दरियाँ तुमने बिछाई हैं, लोगों को बिठाए हुए खाने के लिए, कम से कम इतना तो सोचिए कि हाजी आते हैं, टूरिस्ट आते हैं, कुछ स्टैंडर्ड तो रख लेना। कुछ भी नहीं था। एनीवे हमने अपना सफ़र शुरू किया, फिर जा रहे हैं। और यहाँ पे एक जगह है जहाँ पे बेबून आते हैं। ये तकरीबन 50 गज का एरिया है जिस पे तमाम बेबून पहाड़ से नीचे आकर ये लोग उसको खाना खिलाते हैं। वहाँ तो पहाड़ी है, कोई सब्ज़ा भी नहीं है, कोई दरख्त भी नहीं है, तो उनके खुराक नहीं होता। यहाँ पर आते हैं, अल्लाह पाक उनको रिज़्क़ देता है। कहते हैं ना कि फ़बअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, कि तुम अल्लाह की किस किस नेमत को जुटलाओगे। अल्लाह ने का रिस्क यहाँ पे लिखा हुआ है 50 गज के एरिया में। और तमाम टूरिस्ट और ट्रैवलर यहाँ की गाड़ी को खड़ा करते हैं और अपने साथ वो कुछ ना कुछ चीज़ें सामान लाया होता है जो बेबून खाते हैं, उसको वो देते हैं। नज़ारा देखें जी इसका कि बेबून जो है कितने फ्रेंडली और कितने आदी हो गए हैं खाना खाने के ड्राइवर से कि इनकी गाड़ियों पर भी चढ़ रहे हैं। इंजॉय करें, देखें इसको आप। ये लोग कहते हैं कि हर दिन ये आते हैं, सुबह से शाम तक यहीं पे खड़े होते हैं, यहीं से खाना खा के फिर पहाड़ी की तरफ चले जाते हैं। बेबून तो अक्सर दरख्तों में रहते हैं, यहाँ तो कोई दरख्त है ही नहीं। पता नहीं ये पहाड़ों के कोई पत्थरों में कहीं उन्होंने गार मार बनाए, वहाँ पे रहते हैं। लेकिन अजीब सा मुकाम है। और ये देखिए एक बेबून जो है वो गाड़ी के ऊपर चढ़ गया है, बिल्कुल बैठा हुआ पैसेंजर। देखें इसको, देखें, कोई खौफ नहीं इंसान से, कोई डर नहीं, क्योंकि ये आदी हो चुके हैं खाना खाने के। ये लोग उनको खिलाते हैं। मैं यहाँ सोच रहा था कि 4.5 घंटे का सफ़र है, वो भी 120 किलोमीटर रफ्तार से। और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उसके सहाबा कराम जब मक्का से मदीना हिजरत कर रहे थे तो इन पहाड़ों में जहाँ पानी भी नहीं है, कोई सब्ज़ा नहीं है, कोई साया नहीं है, किस मुश्किल से उन्होंने ये सफ़र तय किया होगा और उन्होंने कितनी कुर्बानियाँ दी हैं इस्लाम के लिए। तो आदमी, मैं सोच नहीं सकता कि इन पहाड़ों में कैसे वो लोग मक्का से मदीना आए हैं। अल्लाह का करम था उन पे, उन्हें इस्लाम फैलाने के लिए क्या क्या कुर्बानियाँ उन्हें दी हैं। और हमें देखे कि हमने इस्लाम से एक मजाक समझ लिया है। आजकल हमें सब कुछ मैसर है, फिर भी हमें कुर्बानी का कोई जज्बा नहीं है। एनीवे आप देखें, बेबून्स को देखें, उसके बाद फिर इंशाल्लाह अपना सफ़र शुरू करते हैं। और मदीना जाके हम होटल में स्टे करने, चेक इन करने के बाद सीधे हम मस्जिद नबवी इंशाल्लाह जाएंगे और वहाँ पे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो जो मज़ार शरीफ है वो भी देखेंगे। आपको हम स्टेप बाय स्टेप तमाम हालात वहाँ के पहुँचाएँगे। तो ये है जी मक्का से मदीने का सफ़र। और हम जब मदीना पहुँच आए हैं, यहाँ पे सब्ज़ा भी है और ये मक्का से बहुत डेवलप है, ख़ासा डेवलप है। इसमें सब फैसिलिटीज़ हैं और ये इसकी एंट्रेंस है, मदीना मुनव्वरा की एंट्रेंस है। यहाँ से इंशाल्लाह हम सीधे होटल जाएंगे, चेक इन कर लेंगे और फिर सीधे वहाँ से मस्जिद नबी आएंगे। हम उसका नज़ारा भी आपको बताएंगे। तो आइए देखते हैं, मदीने का मंज़र देख लें। ये एक तारीख़ी मुकाम है और जो ही पहुँच जाए आपको समझ आ जाएगी कि आप मदीने के अंदर पहुँच गए हैं। ये भी ये कह रहे हैं कि 1600 या 1500 साल पुरानी जगह है। ये सामने मदीना की यूनिवर्सिटी है, काफ़ी सब्ज़ा है मदीना में और लोग भी बहुत ज़्यादा रहते हैं। मक्का से ज़्यादा लोग मदीने में रहते हैं। ये है जी
مسجد نبوی الحمدللہ بہت بڑی جگہ پہ پھیلا ہوا ہے، اس کے 300 سے زیادہ گیٹ ہیں اور لاکھوں لوگ آتے ہیں، ہر نماز میں لاکھوں لوگ آتے ہیں۔ اس کے جو پنکھے لگے ہوئے ہیں اس سے ایک دیکھیں سے جو پانی کی طرح بخارات باہر نکلتے ہیں، اس میں ایک سمیل ہے، اور یہ ٹھنڈے ٹھنڈے بخارات ہیں جو لوگوں کو لگتے ہیں۔ آپ کو یہاں پہ بالکل گرمی محسوس نہیں ہوگی، کوئی گرمی، سخت گرمی ہے آپ کو محسوس نہیں ہوگی۔ یہ الحمدللہ یہ مسجد نبوی کا نظارہ ہے۔ شکر الحمدللہ کہ اللہ نے ہمیں اس کا توفیق دی کہ ہم یہاں پہ آ کر نماز پڑھیں۔ تو یہ ہے جی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا روزہ مبارک۔ آج کل پرمٹ لینی پڑتی ہے، ہمارا پرمٹ تھا صبح کے 3 سے 3:30 بجے تک۔ ہم یہاں آئے اور یہاں پر ہم نے 2 رکعت نفل پڑھیں، اور یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ جگہ جہاں پہ وہ کھڑے ہو کے خطبہ دیا کرتے تھے، اور یہاں پہ ہم نے 2 رکعت نفل پڑھی، اللہ سے مغفرت کی دعا مانگی ہے۔ اور یہ تمام لوگ آئے ہیں، یہاں پہ ہزاروں لوگ ہیں، اور لوگ باہر انتظار میں ہیں۔ یہ چھوٹے چھوٹے گروپوں میں ان کو اندر لاتے ہیں تاکہ وہ 2 رکعت نفل پڑھ کے یہاں سے چلے جائیں۔ اور ہم نے بھی جب یہاں جانچ شروع کریے تو اگر آپ دیکھیں تو لیفٹ سائڈ پہ یہ جو ہے اس کی دیوار ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے روزہ مبارک کی دیوار ہے۔ اب یہاں سے ہم گزر کے جب جائیں گے باہر کی طرف تو ہم کے بالکل سامنے سے جائیں گے۔ یہاں پہ یہ پہلے 2 گیٹ جب کو نظر آ رہے ہیں، یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے روزہ مبارک ہے۔ یہاں سے گزرتے ہیں ہم کہتے ہیں السلام علیکم یا رسول اللہ، اور سنتے ہیں ہمارے سلام کو۔ اور اس کے بعد پھر یہ جو دوسرے 2 دروازے آئیں گے، یہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زیارت کے ہیں، وہاں سے گزرتے ہوئے کہتے ہیں السلام علیکم یا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ بھی اس کو سن لیتے ہیں۔ پھر اس سے آگے جو 2 دروازے ہیں سامنے کے آخری والے، وہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہیں، وہاں سے گزرتے ہوئے ہم پھر سلام کرتے ہیں السلام علیکم یا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ بھی کہتے ہیں کہ وہ بھی سن لیتے ہیں ہمارے سلام کو، وہاں پہ بھی سلام بھیجتے ہیں۔ تو یہ ہیں جی یہ 6 دروازے ہیں۔ پہلے 2 دروازے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کے، دوسرے 2 دروازے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے، اور تیسرے 2 دروازے جو ہیں وہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہیں۔ تو یہاں سے ہم گزر کے باہر نکلتے ہیں، اور پھر سے ہمارا جو ہے یہاں کا وہ جو پرمٹ ہے وہ ختم ہو جاتا ہے۔ باہر صبح کے 3 بجے سے ہزاروں لوگ کھڑے ہیں، ان کو اپنے گروپوں میں اندر لایا جاتا ہے بغیر پرمٹ کے۔ آج کل اجازت نہیں ہے، آپ کو پرمٹ لینا پڑے گا ایڈوانس میں، اور پرمٹ 2 مہینے پہلے سے آپ کو بکنگ کرنی پڑتی ہے۔ اچھا، یہ اب ہم آئے ہیں، اس کو بولتے ہیں مسجد شہداء۔ یہ احد، جنگ احد کا میدان ہے، اور جتنے بھی صحابہ یہاں شہید ہوئے تھے ان کے لیے یہ مسجد بنائی گئی ہے، اس کا نام مسجد شہداء رکھا گیا ہے۔ یہ جو ہم وہاں کھڑے ہیں اس کے اندر تمام وہ اصحاب کرام جو شہید ہو گئے تھے ان کو یہاں دفنایا گیا ہے، اور حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقبرہ بھی یہیں پہ ہے۔ تمام سے وہ قبر جو زمین بوس ہو گئے، صرف حضرت حمزہ کا رضی اللہ عنہ کا وہ اب بھی باقی ہے، وہ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ۔ اور یہ سامنے کی پہاڑی ہے، اس کا نام ہے احد کی پہاڑی۔ یہاں پہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تیر اندازوں کو بٹھایا تھا اور اس کو حکم دیا تھا کہ آپ نیچے نہ آئیں، لیکن وہ غلطی سے نیچے آ گئے تھے اس میدان میں، اور پیچھے سے اس پہاڑی سے قریش نے آ کے اس پر حملہ کیا، حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی شہید کیا، باقی سے شہداء شہید ہوئے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک دان مبارک بھی شہید ہو گیا تھا۔ تو یہ وہ پہاڑی جس پہ لوگ کھڑے ہیں، یہ احد کی پہاڑی ہے، اور نیچے جنگ احد کا میدان ہے جہاں پہ لڑائی ہوئی تھی۔ بہت ٹورسٹ آتے ہیں یہاں پہ، بہت زیادہ ٹورسٹ آتے ہیں۔ اور حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کو ایک حبشی نے مارا تھا ابو سفیان کی بیوی کے حکم پر، اور اس کے پھر جگر کو ابو سفیان کی بیوی نے نکال کے اس کو چبایا بھی تھا، اس کو بہت ظلم ہوا تھا اس پہ۔ اینی وے، اللہ ان کو
जन्नत फिरदौस में तो अल्लाह ने जगह दी होगी, अल्लाह हमें भी कोई जगह दे। अच्छा ये मस्जिद है, उसको बोलते हैं किबलतैन, दो काबों वाली मस्जिद। हमारे इस्लाम के बहुत पहले पहले दिनों में उस वसल्लम जो है वो ये जो है इज़राइल में जो इस वक्त है वो क्या मस्जिद अक्सा की तरफ मुँह करके नमाज़ पढ़ते थे, और यहूद कहने लगे कि भाई आप हमें क्या फ़र्क है, आप भी उस तरफ रुख करके नमाज़ पढ़ते हैं जहाँ जिस तरफ हम अपना रुख करके इबादत करते हैं। तो उस वसल्लम काफ़ी परेशान से इससे एक बार नमाज ही में उस वसल्लम को वही आई कि अपना रुख बदल के आप खाना काबा की तरफ जो है तो सजदा करें। तो उन्होंने नमाज ही में वो खाना काबा की तरफ रुख करके नमाज़ पढ़ना शुरू किया। उस दिन से फिर हमारा मुसलमानों का जो है किबला वो खाना काबा हो गया। तो ये वो मस्जिद है जिसमें दोनों काबे हैं, इसलिए इसको कि वो कहते हैं किबलतैन बोलते हैं, दो काबों वाली मस्जिद। यहाँ भी हज़ारों टूरिस्ट आते हैं, देखिए कितने टूरिस्ट हैं यहाँ पे, अंदर जाके दो रकात नफल पढ़ते हैं और दोनों काबा के वो मेहराब को देखते हैं। चलें हम भी चलते हैं, बताते हैं आपको इंशाअल्लाह। हमारी पहली मर्तबा देखते हैं कैसे क्या लगता है, कैसे होते हैं, तो देखते हैं कि वो काबे दो मेहराब कैसे हैं। देखिए इसको। तो जब हम मस्जिद के अंदर दाखिल होते हैं तो तमाम लोग दो रकात नफल पढ़ते हैं और ये खाना काबा की तरफ मुँह करके नमाज़ पढ़ते हैं। आपको इसमें वो जगह अभी मैं बताऊंगा जिस पे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रुख करके वहाँ नमाज़ पढ़ा था, और वहाँ पे ये उसका मेहराब बन गया था। दूसरा मेहराब जो खाना काबा की तरफ जो है मुँह करके नमाज़ पढ़ते हैं, वो आपको बता दूंगा। और उसका दूसरा वाला जो पहला वाला ज़्यादा जो आप मस्जिद अक्सा की तरफ रुख करके नमाज़ पढ़ते थे, उसका ऊपर वाला हिस्सा अभी इन्होंने छोड़ दिए, लेकिन नीचे मेहराब को इन्होंने दरवाज़ा बना दिया, गेट बना दिया अंदर आने के लिए। बताऊँगा आपको वो भी। अल्हम्दुलिल्लाह हमने भी दो रकात नफल पढ़ लिए यहाँ पे। अल्लाह इसको कबूल करे। हम बड़े खुशकिस्मत हैं कि अल्लाह ने हमें इन मकामात के लिए बुलाया। हमें तो ये है जो आप देख लिए, ये है खाना काबा की तरफ रुख करके वो वाला। और ये वाला जो आप देख रहे हैं, ये पीछे ऊपर जो बना हुआ है और नीचे दरवाज़ा हुआ है, ये पहला वो था जिसकी तरफ जो उस नमाज़ पढ़ते थे, और ये मस्जिद अक्सा की तरफ था। ये ऊपर वाले उन्होंने छोड़ दिया है, लेकिन नीचे पे दरवाज़ा बना दिया है। तो ये दो किबले हैं बिल्कुल अपोजिट साइड पे, एक खाना काबा की तरफ है और दूसरा जो था वो मस्जिद अक्सा की तरफ था। तो खाना काबा की तरफ जो है वो अभी वहीं पे है जहाँ पे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े होकर नमाज़ पढ़ते थे, वो सब लोग देख रहे हैं। और ये दूसरा जो उन्होंने ऊपर से छोड़ दिया है, कोई ख़ास वजह से नीचे से जो काट के उससे ये दरवाज़ा बना दिया है। ये खाना काबा की तरफ था जो मेहराब था। जज़ाकल्लाह। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसमें खड़े होकर नमाज़ पढ़ते थे। अच्छा, अब वहाँ से हम निकल के आए हैं, इसको कहते हैं 7 मस्जिदों वाली ज़ियारत। ये है जंग खंदक की जगह। जंग खंदक में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बहुत बड़ी खंदक खोद ली थी, और उसको बनाते वक्त और उसके बाद वो इंतज़ार करते वक्त कि वो कुरैश हमला करेंगे, तो उन्होंने 7 खेमे लगाए थे। एक खेमा था हुज़ूर सल्लम के लिए और 6 खेमे थे सहाबा किराम के लिए। 4 हमारे इमाम थे और दो और सहाबा किराम थे। तो फिर बाद में उन खेमों पे उन्होंने हट से बना दिए थे। अभी उन पर मस्जिदें बनी हुई हैं जो अब भी 1600 साल पुरानी है। उसकी मुरम्मत होती है, लेकिन वो पत्थर अभी तक 1600 साल पुरानी है। तो मैं आपको ये भी बताऊंगा, ये अभी सामने जो 2 मस्जिद हैं, ये वो सहाबा कराम के लिए, पता नहीं उसका नाम किसी ने बताया नहीं क्योंकि वहाँ पर लोग खड़े नहीं होते। तो ये वो 2 सहाबा कराम हैं, और वो सामने वाला वो हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु का वो खेमा वहाँ लगा हुआ करता है, जिस पर वो छोटी सी अभी वो गुम्बद से बनाई हुई है। तो हम आपको ये इन्होंने फिर ये इसको जो रेनोवेट किया है, क्योंकि लोग आके नमाज भी पढ़ते हैं। तो वो 2 सहाबा कराम जो थे उनकी जगह पे ये 2 मस्जिद बना दिए हैं। लोग आके यहाँ पे नमाज़ पढ़ते हैं या नफल पढ़ते हैं। और बाकी 5 जो हैं, एक हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खेमा और 4 जो है सो सहाबा कराम के 4 इमामों के जो खेमे थे, उन पे उन्होंने छोटे छोटे हट्स बनाए हुए हैं। 15 साल 1600 साल से वो अभी तक यहाँ पे खड़े हैं। मैं आपको वो तमाम भी बता दूँगा। तो ये है वो मस्जिद जो उन्होंने बनाई है टूरिस्ट के लिए कि आके यहाँ पे ये लोग नमाज़ पढ़ें। तो ये वो 2 सहाबा कराम की जगह पे ये मस्जिद बनी है।
جب یہاں سے نکلیں گے میں آپ کو صحابہ کرام کی وسلم کی جو وہ بتاؤں گا، وہ مسجد بتاؤں گا. تو ایک جگہ پہ میں آپ کو ان کی وہ جو میری ایکچوئل کنورسیشن ہوئی تھی، جو لوگ وہاں کھڑے تھے بتانے کے لیے، میں آپ کو وہ بھی سنا دوں گا کہ وہ کہیں گے یہ کس کی جگہ ہے. تو وہ چھوٹی سی چیز جو ہے میں آپ کو اوریجنلی اپنی آواز میں نہیں بلکہ وہ جو لوگ وہاں کھڑے تھے ان کی آواز میں آپ کو سناؤں گا. یہ سنائے، یہ سامنے والی یہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی مسجد ہے. لوگ بتا رہے ہیں، لوگ بتا دیں کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی مسجد ہے. یہ دیکھیں اس کے پتھر سے پتہ چلتا ہے کہ 16 سال پرانی ہے. یہ چھوٹی والی ایک گنبد سا تھا، اب بھی ہے اسی طرح. لوگ آ کے یہاں پہ نفل پڑھتے ہیں. وہ سامنے جو ہے کہتے ہیں حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی ہے، اس میں بھی رینویشن ہو رہی ہے. دیکھیں وہ چھوٹے وہ ہے، اس کو رینویٹ کر رہے ہیں. یہ 1600 سال پرانی اور یہ والی مسجد، اس کو یہ مینٹیننس یہ جو ہے، لیکن یہ ایکچوئل مسجد ہے. میں آپ کو یہاں پہ ان کی اوریجنل وائس کی طرح لے جاتا ہوں. جب میں نے لوگوں سے بات کی کہ یہ کیا ہے، لگا ہوا کرتا تھا صحابہ کرام کا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا. تو یہ ایک ہے، یہ دیکھیے ابھی اس میں لوگ نماز پڑھتے ہیں. وعلیکم السلام. سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد. ہاں یہ سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسجد. اچھا ہاں یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا مسجد، مسجد الفاتح. کون سا وہ والا؟ یہ والا یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا حضور مسجد پاک ہے. صلی اللہ علیہ وسلم خندق سے جد بجائی کے اوپر ادھر سے رسول صلی اللہ علیہ وسلم شکریہ تھا، ادھر سے نفل پڑتی ہے. بعد میں مسجد عثمانیہ خلافت سے بعد میں مسجد بنایا. وہاں بھی نفل ہوتی ہے. ہاں، نفل. پھر تو ہم جاتے ہیں، حالانکہ مجھے بڑی تکلیف ہے پوڑیوں سیڑھیوں پہ چڑھنے کی، لیکن میں چلتا ہوں. جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد ہے پھر ہم چلتے ہیں. تھینک یو ویری مچ. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. تو بات تو آپ لوگوں نے سنی ہوگی کہ یہ جگہ ہے جو ہم نے خیمہ لگایا تھا. میں آپ کو یہ بھی بتا دوں، سامنے بھی لکھا ہوا ہے اس کے لیے، یہ اس کا اس کو کہتے ہیں الفیت ماسک، also known as Al-Ahzab Mosque or Al-Mosque, is located in the Battle of Al-Khandaq trench area, which is one of the places where the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, peace be upon him, especially dome site that was built for him during the Battle of Al-Khandaq. تو یہاں پر یہ جو آپ مسجد دیکھ رہے ہیں نا، یہ یہاں پر انہوں نے صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے یہ ایک خیمہ سا بنایا ہوا تھا، اور یہاں پہ اس میں وہ مقیم تھے. تو ابھی اس کو پھر اس کے بعد میں اس کو ایک ڈوم سا دے دیا، ایک مسجد سی بنا دی اس کی. لیکن یہ بھی 1600 سال پرانی ہے. یہ ایک ہسٹوریکل چیز ہے. یہاں پر آپ نے ہماری وہ اوریجنل کنورسیشن جو تھی وہ لوگوں سے سن لی ہے، کیونکہ یہاں پر کوئی گارڈز کھڑے تھے جنہوں نے بتایا کہ یہ کیا ہے. تو پھر ہم نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ جو ہٹ بنایا تھا یہاں پہ ہم نے ایک 2 رکعت نفل پڑھے. اچھا، ہمارا ڈرائیور یہ کہہ رہا ہے کہ یہ جگہ یہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کا گھر تھا. اس کو بھی رینوویٹ کر رہے ہیں، اسے بند کیا ہوا ہے. مجھے علم نہیں ہے، واللہ عالم کہ یہ اس کا گھر ہے یا نہیں ہے، لیکن پتھر تو کافی پرانے ہیں. لیکن مجھے جہاں تک ایک سوچ ہے، نہ تو اس پہ کوئی سائن لگا ہوا ہے، نہ اس پہ کوئی ٹورسٹ آئے ہیں. اور جو اندر سے میں نے اس کو دیکھا، ان جو دروازے کھلے تھے، تو مجھے تو یہ نظر نہیں آتا کہ یہ جو 1600 سال پرانی جو ہے بلڈنگ ہے. لیکن جب وہ ڈرائیور جو ہے ٹیکسی والا، وہ کافی ٹورسٹ کو لے آتا ہے ان علاقوں میں، اس نے کہا کہ یہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کا ایکچوئل گھر ہے جہاں پہ وہ رہتے تھے. تو اب ہم نے مان لیا، میں نے آپ کو بتا دیے. لیکن اس کے ساتھ میں گارنٹی نہیں دے سکتا کہ واقعی حضرت علی رضی اللہ عنہ کا گھر ہے یا نہیں ہے. تو جو ہم نے سنا ہم نے آپ کو بھی بتا دیا. لیکن جو اس کے پتھر ہیں اس سے پتہ چلتا ہے کہ بہت ہی پرانی جگہ ہے، اور ہو سکتا ہے حضرت علی رضی اللہ عنہ کا یہ گھر ہو. اب یہاں سے ہم جائیں گے ایک دوسری مسجد جس کو بولتے ہیں مسجد قباء. چلتے ہیں، اور آپ کے یہ مسجد قباء ہے. اس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کچھ صحابہ کرام آئے، انہوں نے کہا کہ ہم بھی جانا چاہتے ہیں جہاد کے لیے، لیکن ہمارے پاس نہ اونٹ ہے، نہ ہمارے پاس کوئی گھوڑا ہے، ہم کیا کریں، کیسے جائیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ جو بھی آپ کو کوئی پرابلم ہے
آپ مسجد قباء میں جا کر 2 رکعت نفل پڑھ کے اللہ پاک سے دعا مانگے، وہ قبول ہو جائے گی۔ تو یہ مسجد قباء ہے، ہم بھی یہاں آئے ہیں، دیکھتے ہیں، ہم بھی 2 رکعت نفل پڑھ کے اللہ پاک سے اپنے مغفرت کی دعا مانگیں گے، اور جن لوگوں نے ہمیں دعاؤں کے لکھا ہے ان کے لیے وہ دعا کریں گے، اور ہمیں یقین ہے کہ اللہ پاک ہماری دعا کو بھی قبول کرے گا۔ ہمارے جن لوگوں نے کہا ہے جو ہم نے ہماری مغفرت کرے گا، ہمارے گناہوں کو معاف کر دے گا۔ یہ مسجد قباء ہے، بہت ہی تاریخی مسجد ہے، بہت ہی تاریخی مسجد ہے، اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ہی فرمایا تھا کہ جو بھی اس میں 2 رکعت نفل پڑھے گا، اللہ سے جو دعا مانگے گا، اللہ اس کی دعا کو قبول کرے گا۔ تو دیکھیے یہ مسجد قباء، ہزاروں لوگ یہاں روزانہ آتے ہیں، ٹورسٹ بھی آتے ہیں، 2 رکعت نفل پڑھتے ہیں، اللہ پاک سے مغفرت کی دعا کرتے ہیں۔ اچھا، یہ وہ کنواں ہے جو حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے وقت پہ کہ ایک مشرک یا یہودی کا تھا، مسلمان سے بہت زیادہ پیسے لے کر ان پہ پانی بیچتا تھا۔ عثمان رضی اللہ عنہ نے اس سے کنواں خریدنے کی کوشش کی، لیکن وہ نہ مانا۔ آخر کار منہ مانگی قیمت پہ عثمان رضی اللہ عنہ سے 3 دن کے لیے کنواں خریدا، اور یہ مشرک نے یہ سوچا کہ ایک کیا بیوقوف آدمی ہے، اتنے پیسے بھی دے دیے اور صرف 3 دن کے لیے اس نے مجھ سے کنواں لے لیا، اور 4 دن پھر بھی اس سے میں کمائی کروں گا۔ لیکن جو ہی کانٹریکٹ سائن کیا، عثمان رضی اللہ عنہ نے اعلان کیا کہ تمام لوگوں کے لیے اس کا پانی فری ہے۔ تو سب لوگ ان 3 دن میں آ کے پانی لے جا کے اپنے گھروں میں وہ رکھ لیتے تھے، سٹور کر لیتے تھے، اور باقی 4 دن میں جو وہ یہودی یا مشرک جو اسے پیسے لیا کرتا تھا، اس میں کوئی بھی پانی خرید نہیں آتا۔ تو وہ سمجھ گیا کہ تو بڑا سمجھدار آدمی ہے جس نے مجھے کنواں خریدا ہے، میں تو تباہ ہو گیا ہوں۔ پھر آ کے منتیں کر کے وہ باقی 4 دن بھی اس نے عثمان رضی اللہ عنہ پہ بیچ دیے، اور عثمان رضی اللہ عنہ نے اس کنویں کو فری کر دیا تمام مسلمانوں کے لیے۔ اور اس کی اہمیت اس لیے بھی ہے کہ جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی تو اس کا آخری غسل بھی اسی کنویں کے پانی سے دیا گیا تھا۔ تو اس لیے میں یہاں تک آیا ہوں، میں نے آپ کو یہ کنویں کا منظر بھی بتا دیا ہے۔ اللہ ہمارے گناہوں کو معاف کرے، اللہ ہمارے عمر کو قبول کرے، اللہ ہم سب مسلمانوں کو، ہمیں، آپ کو، ہم سب کو، دیکھنے والوں کو عمرے اور حج کی جو ہے وہ یاد فرمائے۔ اور ہم آپ کو بہت شکریہ ادا کرتے ہیں کہ آپ نے ہمیں جوائن کیا، اپنے یہاں تک دیکھا، اور تھینک یو ویری مچ۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں پھر ملیں گے، اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔